हेलो, हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाँ भाईजान, तो आपने वो लिंक आपने डाला था? कौन सी? अरे यूट्यूब पे जो वीडियो है किसी एलईडी की और एक देवबंदी है, जी जी। तो आपने डाला था? मैंने तो डाला नहीं था जी, फरमाइए। आप एलईडी से देवबंदी है? मैं मसलक अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ देवबंद से ताल्लुक़ रखता हूँ। अच्छा, आप अहले सुन्नत वल जमात अहले देवबंद सुन्नत से वल, ताल्लुक रखते हैं? जी जी जी। जी जी। तो आप मनहज देवबंद वाला है जो, हमारा। अच्छा आप मनाज देवबंद है आप? जी, मनहज देवबंद वाला है हमारा। अच्छा, मनाज देवबंद है आप? तो देव मनाज मनाज जानते हो आप किससे कहते हैं? जी पूछिए ना, क्या कहना क्या चाह रहे हैं आप? भाई जो मैंने जो यूट्यूब पर ऑडियो सुनी थी, जी, तो वो ऑडियो में आप भी थे या कोई और दूसरे थे वो भाई? पहले बताएं कि उस ऑडियो में क्या बात हुई थी ताकि मैं बता सकता हूँ। 2 ऑडियो है मुझे उस उस पर। ऑडियो के बारे में बात नहीं करनी है, मुझे कुछ पूछना है आपसे। जैसा कहाँ पे खड़े? फोकट खान से जो बात हुई है क्या? फोकट खान? हाँ, एक तो फोकट खान से बात हुई है जिसकी मेरी गुफ्तगू हुई है, और एक जी और अहले हदीस से मेरी गुफ्तगू हुई है जिसने इमाम जी। मोहम्मद बिन हसन शैबानी रहीमहुल्लाह को कहा था कि इनको मजहूल कहा गया है। तो एक ऑडियो वो मेरी है, मजहूल? उस ताल्लुक से बात करनी थी क्या? अच्छा, मुझे उस ऑडियो में बात नहीं करनी। हाँ फिर? मैं मुझे कुछ सवाल पूछने हैं, मुझे सिर्फ ये जानना है कि इल्हाम किससे कहते हैं? जिस तरह से हम आप उससे कहते नहीं, तसव्वुफ की किताबें जो तसव्वुफ जो हो जाता है इल्हाम हो जाता है, और इल्म गैब में फर्क क्या है? क्या बोले? इल्हाम में और इल्म गैब में फर्क क्या है? इल्म गैब में जैसे और इल्हाम में हाँ। इल्हाम हो जाता है, किसी को कोई बात पता चल जाती है, हम्म या गुजरी हुई बात या आने वाली बात। अब हम्म। इल्म गैब में फर्क क्या है? जरा तुम समझा सकते बेशुमार हो जरा आप फर्क है। मुझे? क्यों आप फर्क के कायल नहीं हो? जी आप फर्क के कायल नहीं हो क्या? नहीं, तो आप मुझे फर्क बताए ना। बेशुमार फर्क है ना। तो आप मुझे एक दो गिनवाए ना भाईजान, आप क्या इतने बोले? फर्क जानते हो तो एक दो गिनवाए ना कि इल्म गैब इसे कहते हैं और इल्हाम इसे कहते हैं। जी, गैब जो बताइए जरा। होता है वो जाती होता है, अच्छा, इल्हाम आता ही होता है? और इल्हाम जो वो अल्लाह की तरफ से अता करता है। अता करता है, तो और बरेलवी भी अल्लाह यही कहते हैं कि करता है, अल्लाह रुकिए डालता भाईजान, है। भाईजान जी। बरेलवी भी यही बात कहते हैं, तो फिर आप बरेलवियों को हक पर क्यों नहीं मान लेते? बरेलवी तो यही कहते हैं कि क्या? नबी का इल्म गैब अताई है और अल्लाह का हमने ज़ाती है। अताई हमने नहीं कहा, हमने अताई नहीं कहा है। ये तो आप आपने तो अभी आप कहा अपनी कि तरफ अल्लाह से ताला अता कर देता है आप इल्हाम। अपनी तरफ से कोड़ ले रहे हो, तो मैं क्या करूं? इल्हाम अता करता है ना अल्लाह ताला। जी, इल्हाम अल्लाह डालता है हाँ, तो और बनने इल्म को गैब, लोगों और गैब और इल्म क्या है? को। गैब का इल्म जैसे गैब छुपी जो हुई बातों को जान गैब लेना। जो है वो अल्लाह ताला की सिफत खासा है। छुपी हुई बात मतलब जो छुपी हुई बात है अल्लाह जानता है ना, सिर्फ और कोई नहीं जानता। छुपी हुई वो बात इल्म क्यों गैब है करे? ना। छुपी हुई बात तो बहुत सारी छुपी हुई बात है। एक छुपी हुई बात है जिसको आप जान रहे हैं, मैं नहीं जान रहा हूँ। छुपी हुई बात क्या कर रहे हो? ये किस आप तो मतलब जाहिल भाईजान दिख रहे हैं मुझे तो आप। गैब का इल्म किसे कहते हैं? जो गैब गैब कैसे कहते हैं? छुपा हुआ है, जैसा अल्लाह छुपा है, गैब गैब जन्नत कहते हैं, छुपी हुई है। गैब कहते हैं ला अत्तलु अलैहिल मखलूक, हम्म। जिसके ऊपर मखलूक मुत्तले ना हो। आप गबी हो शायद मेरे ख्याल से, तो आप इस बात से आपको कुछ समझ में नहीं है। छुपी हुई बात से क्या हो जाता है यार? नहीं, जैसे आप जिस तरह से अल्लाह छुपी ताला हुई ने बात तो जन्नत का जिक्र हुदहुद ने किया है। ला करके सुलेमान अलैहिस्सलाम से बताया कि मैं ऐसी बात जानता हूं जिसको आप नहीं जानते हैं। किसने कहा? हुदहुद ने कहा, कुरान में जिक्र है। अरे हुदहुद बल्कि ने का कहा। वाकया है, मालूम नहीं तुमको? कुरान के तो अंदर में। हम उसे इल्म मानते हैं कि कुछ इल्म उस परिंदे को था जिसका इल्म सुलेमान अलैहिस्सलाम हाँ, को तो नहीं था। सुलेमान अलैहिस्सलाम को बात नहीं पहुंची थी, तो उनसे तो वो बात छुपी हो गई होगी ना। तो अब क्या हाँ, कहोगे कि हुदहुद हुदहुद को इल्म गैब था, छुपी हुई बात जान रहा था? अब उसने जान लिया ना, वो इल्म गैब कहाँ रहा, वो तो उसने जान लिया। अरे अल्लाह के बंदे, तो ये तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के वास्ते तो लेकिन गायब हो जाएगा ना। छुपी हुई सुलेमान बात को अलैहिस्सलाम के गैब, लिए तो है सुनो ना, मैं आप छुपी ये बात। कर, छुपी हुई बात को आप गैब कहते हो ना? और हाँ? क्या गैब होता है? ये तारीफ किसने की है कि गैब का माना बताइए आप। अरे गैब का माना क्या होता है? अल्लाह के बंदे, गैब का माना जी मैंने बताया ना आपको, ला अत्तलु अलैहिल मखलूक, जिसके ऊपर मखलूक मुत्तले ना हो। नहीं, आप जरा उर्दू में जरा बताएंगे जरा। जो मखलूक ना जान सकती हो।
उसके जो ऊपर मखलूक मखलूक की ना जान इत्तिसाअत सकती ना है, हो, कुदरत ना यानी रखती हो उसको जो जानने मैं के ऊपर। जो यानी जो मैं जानता हूँ और वो आप नहीं जानते, तो वो गैब नहीं है, मतलब एक इल्म ही है, छुपी बात, वो मैं जानता हूँ वो आप नहीं जानते, ये अरे कहना चाह रहे हैं अल्लाह ना के आप? बंदे, तो जो अल्लाह ताला ने वो दिलों अलग चीज है, वो इल्म कहलाएगा कि एक चीज का आपको इल्म है, एक चीज का इल्म मुझे हम्म, नहीं है, उसको गैब नहीं अच्छा, कहते हैं। एक चीज का इल्म मुझे है और आपको नहीं है, तो वो हाँ इल्म तक ही हद रहेगी, वो हाँ, इल्म गैब बिल्कुल में नहीं बिल्कुल आएगा। मालूमात है ना वो तो, अच्छा, और लेकिन जो दिलों के हाल जान लेना वो इल्म गैब है नहीं? उसके ऊपर इल्म गैब का इतलाक करना ये तो बेवकूफ़ी और हिमाकत है। अच्छा, और जो इल्म गैब जान लेना वो? अरे इल्म गैब बोल रहा हूँ, ये अल्लाह ताला की सिफत खासा है। अच्छा, वो अल्लाह के लिए सिफत, अल्लाह के लिए खास है वो, और हाँ किसी की नहीं है? नहीं, ना किसी के हुजूर लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं, और ना किसी और की। किसी के लिए नहीं है वो। और जो दिलों के हाल जान लेना, जैसे दिल के हाल तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है। बिल्कुल हेलो, जी, दिलों के हाल जान लेना क्या है ये? अल्लाह ही जानता है बिल्कुल। तो इल्म गैब में आएगा कि किसी और चीज में आएगा वो? क्या चीज? किसी के दिल के हाल को जान लेना, दिलों के हाल को जानना कि बंदा क्या सोच रहा है, क्या नहीं सोच रहा। किसी के दिल को हाल को जान लेना कि ये है इसके दिल में, ये अल्लाह की सिफत खासा है, ये और किसी की सिफत नहीं है ना? किसी की सिफत नहीं है ये। अच्छा, तो फिर तो नबी ने जो बताए थे कि ये मुनाफिक है, ये दोजख में जाएगा, ये जन्नत में जाएगा, तो वो क्या चीज है फिर? किसको बताया था? अरे तो नबी ने बताया ना, किस चीज सही को? बुखारी की आपने हदीस नहीं पढ़ी? जी बताया साहबा था। के अल्फाज, साहबा जी के अल्फाज हैं कि सही। नबी ने हर वो बात बता दी कि कयामत में कौन जन्नत में जाएगा, कौन दोजख में जाएगा। जी पढ़े, ये रिवायत पढ़े। ये सही बुखारी की रिवायत है। जी पढ़े ना, पढ़े। फिलहाल वो रिवायत मुझे याद नहीं है कि नहीं कौन, नहीं, जब मतलब हदीस निकालेंगे नंबर ना, याद नहीं है। जब तक कि आप हवाला पेश नहीं करेंगे, जब तक कि बोलने नहीं दूंगा, फायदा नहीं है ना इस तो तरीके से। आपने सही बुखारी पढ़ी, ये बात, ये हदीस पढ़ी नहीं पढ़ी आपने? आप मुझे एक बात बताएं, आपने सही बुखारी को पढ़ा है? मैंने उसका तर्जुमा पढ़ा है। अच्छा, सही बुखारी सुना आप है। जानते, सही बुखारी आप जानते हो? सही बुखारी आप जानते हैं मतलब? आप जानते हो क्या सही बुखारी को? सही बुखारी भाईजान हमारे पास हदीस है। सही बुखारी का नाम क्या है? सही बुखारी का नाम सही बुखारी, और क्या भाईजान, बुखारी है, बुखारी ये शरीफ। ये सही बुखारी का नाम है, सही बुखारी। अच्छा, तो क्या नाम है भाईजान, जरा आप बताएं जरा। मैं बताता हूँ, अल जामे अस्सही अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामी, ये बुखारी का नाम है। तुम वो लोग कुछ पढ़ते ही नहीं हो, बस इसको ऐसे ही नया इसको गढ़ी उर्दू में पुराना गढ़ी इसको मरदूद गढ़ी इसको का जरा, तर्जमा। वो तो हम अभी आपका ऑपरेशन करने, परेशान ना हो, मैंने तो कुछ क्वेश्चन किया आपसे, जरा इसको उर्दू में जरा ट्रांसलेशन करना जरा। अरे अरे अल्लाह के बंदे, ये किताब का नाम है, बुखारी का नाम है ना, इमाम बुखारी रहीमुल्लाह की तरफ मंसूब करते हुए उनसे मोहब्बत के अच्छा, सिले में बुखारी कहते हैं, वरना बुखारी शरीफ का नाम जो मैंने बताया, अल जामे अस्सही अल मुख्तसर अल मुस्नद मिन उमूर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामी, ये बुखारी शरीफ का नाम है। हाँ, तुमको कुछ पता ही नहीं है बुखारी किसको कहते हैं, तुमने बस ऐसे ही उठा पटा के बुखारी शरीफ चल दिया, बोल दिया। कुछ पढ़ लिया करो, कुछ पढ़ लिख लिया गया करो, अच्छा, अच्छा, बुखारी अच्छा, से अच्छा, हवाला अच्छा, देने चले जाते हो। अच्छा मुझे अच्छा, एक बात बताओ, आपने कुछ पढ़ा भी बोलिए। है? नहीं, मैं पढ़ा नहीं हूँ। हाँ, फिर जाहिलों से क्या करोगे जब जाहिल हो? अच्छा, कुरान को मानते हो? कुरान को? कुरान को कौन नहीं मानता? एक आयत का कुरान नाम बता सकते हैं कुरान जरा? कहता है ला नब्तगिल जाहिलीन, जाहिलों के चक्कर में मत पड़ो। कुरान कहता है वारिद अनिल जाहिलीन, जाहिलों से एराज अच्छा, करो। अच्छा, तो तो जब भाईजान आप मैं आपसे, गद्दुराम हो, चुगदे आला हो, पगले अच्छा, आलम तो मुझे आप आजम एक हो। बात बता दीजिए, आप मुझे एक बात बता दीजिए, हम्म जाहिल वो है जिन्होंने अपने नाम के कलमे पढ़वाए, जाहिल लफ्ज जाहिल वो है नहीं, जो कुरान हदीस, जाहिल लफ्ज नहीं है, बयान कर रहे हैं। जाहिल लफ्ज नहीं है, जाहिल, जाहिल लफ्ज है। जाहिल कौन है? जाहिल है कौन? आप हो आप। अच्छा, वो तो मतलब वो आलिम दीन है जो अपने नाम के कलमे पढ़वाते हैं। कौन, किसने करीमा पढ़ा है अपने नाम का? अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह ने लिखा आपकी किताबों में। ख्वाब की बात है वो तो, हाँ, ख्वाब की बात है। अच्छा, उसमें बेदारी नहीं है? नहीं। अच्छा, हाँ उस बंदे ने जो ख्वाब की हालत में कलमा पढ़ा, फिर वो बेजार हुआ, फिर उसने कलमा पढ़ने की कोशिश करी, फिर उसने हाँ, यही तो पढ़ा। उसके ऊपर तो बंदे का अपना इख्तियार नहीं था ना, वो तो खुद उसने बयान किया हुआ कि उसके ऊपर मेरा कुछ इख्तियार नहीं चल रहा था। अच्छा, हाँ, अच्छा, तो इसलिए अशरफ अली थानवी जी का आज तक मतलब क्या फर्ज था, समझाना तो, या फिर कुछ उसे? फर्ज नहीं था, कुछ फर्ज नहीं अच्छा, था, कुछ फर्ज नहीं था। सुनो अच्छा, बात को इधर, वो जब एक इंसान, जब उसके ऊपर अपना कोई इख्तियार ही नहीं चल रहा था, फिर क्या करेगा?
اچھا تو پھر جو سے کہ بے اختیار کوئی سنو میں بتا رہا ہوں کہ ایک انسان لکھا وہ کیا میرا نظر میں سنو نا پہلے سن تو لو. جب ایک اعتراض کرتے ہو تو سن تو بھی لیا کرو جواب. میں کہہ رہا ہوں آپ کو جواب دے رہا ہوں نا اس کا. آپ مجھے کیا بتاؤ گے ذرا؟ آپ اپنی زبان سے خود تسلیم کر لیا کہ آپ جاہل ہو, پھر آپ مجھے کیا بتاؤ گے؟ اچھا وہ چشتی رسول اللہ جو ہے وہ آکے پر باطل ہے. ارے اللہ کے بندے, چشتی رسول اللہ میں نے دیکھا نہیں. چشتی رسول اللہ کہاں لکھا ہوا آپ؟ اچھا نہیں پڑھی کبھی آپ نے؟ نہیں, میری بات تو سن لو پہلے. اچھا چشتی رسول اللہ پڑھا ہوا ہے وہ پھر مسلمان ہے یا کافر ہے وہ ساری؟ نہیں, میں اسی سے آپ کو جواب دوں گا نا. ابھی آپ نے بخاری شریف کا نام لیا, ٹھیک ہے, حوالہ خالی حوالہ دیا تھا جونا گڑھی پرانا گڑھی کے حوالے سے. میں نے بخاری شریف کا نام پوچھا تو آپ کو بخار آ گیا مکمل طریقے سے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں ایک اعتراض آپ نے یہ کیا تھا کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا, حالانکہ وہاں پاس آپ سے پوچھ رہے ہیں. جھوٹ بات ہے یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں. یہ مجھے آپ مجھے دکھا دو. آپ سے پوچھ رہے ہیں چشتی رسول اللہ پڑھوانے والا کیا حق پر ہے؟ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ کی بات پڑھا. وہ حق پر ہے, حق پر ہے. چشتی رسول اللہ جس نے پڑھوایا, اگر ہم کسی سے جواب دیں گے پریشان نہ ہو. چشتی رسول اللہ کسی نے نہیں پڑھایا اور مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے بھی کلمہ نہیں پڑھایا اپنے نام کا. یہ جو کتاب ہے تو پہلے اعتراض کرتے سنتے نہیں ہو تم, غیر مقلدین کی جواب دے رہے نا. آپ جواب دو گے تو جواب دے تو رہے ہیں آپ. اللہ کے بندے, آپ نے خود تسلیم پڑھوایا, جس نے چشتی رسول اللہ پڑھوایا ہے, کیا وہ حق پر ہے؟ ارے اللہ کے بندے, میں کہہ رہا ہوں کہ میں آپ سے یہ اقرار کرو. نہیں اکبر تو اقرار کرو. طریقے سے کرنا بڑبڑانے کا نام ہے, بکنے کا نام ہے, تو اعتراض بڑبڑا تو آپ رہے ہیں, ہم نہیں بڑبڑا رہے. تو آپ اعتراض کر سنو نا, میں ایک کام کرتا ہوں, میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کو جواب دیتا ہوں. 10 منٹ آپ جواب دیں. ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں نا. میں سوال کروں گا, خاموش ہو جائیں. چشتی رسول اللہ پڑھوانے والا حق پر ہے یا باطل؟ پہلے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ کے اوپر تو آئے نا پہلے. ہم اسی سے آپ کا جواب دیں گے. ہاں, اسی کا جواب لو. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو جواب دیں گے, پریشان نہ ہو. سنو, چپ کر کے سنو. چلو ہنسو اور ہنسنا ہے. نہیں تمہاری اب سنو, جب رہے تمہاری زبان بدل گئی ہے. وہ کوئی پوری دنیا اہل حدیث میں کسی ماں نے ایسا بچہ پیدا نہیں کیا ہے. سنو میری بات نا, چشتی رسول اللہ کیا؟ ارے اللہ کے بندے تم, اچھا میں چشتی رسول اللہ مان لو, اس کی دلیل کیا ہے؟ ہاں, میں چشتی رسول اللہ مان لو, اس کی دلیل دو. چشتی رسول اللہ مان لو, اس کی دلیل دو. ہاں, آپ کہہ رہے ہیں بریلویوں کی کتاب میں لکھا ہوا ہے, ہشت بیت پیج نمبر 19, خواجہ صاحب نے اپنے پاس رکھ لے. ارے آپ مانتے ہو نہیں مانتے ہو کلمہ غلط ہے؟ ارے اللہ کے بندے, لفظ کلمہ نہیں ہے, لفظ کلمہ ہے. ارے تو آپ اقرار کرو نا. اب تو جاہل ہو کہ وہ کلمہ حق ہے یا پھر باطل ہے. ارے اللہ کے بندے, پہلے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ کی عبارت پر آپ آتے کیوں نہیں ہوں؟ ارے تو ہم اسی سے آپ کو جواب دیں گے. آپ پریشان, ہم نے بھی کیا لگایا نہیں. پہلے اس پر تو رکو تو صحیح نا. پہلے اس کے آپ اتنی تڑپنے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے ہم چیزیں لگانے دو. پوری نسل اہل حدیث میں کسی ماں نے ایسا پہلے آپ اقرار کرو کہ رسول اللہ جس نے پڑھوایا ہے وہ حق ہے باطل ہے, پھر ہم آپ کو بتائیں گے نا. یہ جھوٹ بات ہے. سنو, میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ لکھا ایک عبارت لکھی نہیں ہے بریلوی کتابوں میں. بریلوی کی کتاب کیوں, دیوبندی کی کتاب کی بات کروں؟ ارے تو ہم بریلوی کی بات کر رہے ہیں نا. بریلوی کی جبکہ میں نے پہلے ہی کہا دیا بریلوی مطلب صاف واضح ہو گیا. صاف واضح ہو گیا, صاف واضح ہو گیا. منی کھاتے ہو آپ, منی کھاتے ہو نا, آپ منی کھاتے ہو. ایک کام کرو, ایک منٹ اصول سے بات کرو. میاں یہ سب باتیں مت بولے, اگر ہم کھول لے پائیں گے تو آپ کی دجی اڑا دیں گے. ان عقل المنی جازہ اہل حدیث ٹاپک رہنے دو. ان عقل المنی جازہ اہل حدیث کے نزدیک منی کھا لے تو بھی جائز ہے. بدر الہلہ کا جواب دو. تو آپ کے لیے انسان کو خاموش نہیں کر رہے آپ. ارے اللہ کے بندے, میں کیوں اقرار کروں گا؟ آپ نے جھوٹ بولا, احمد سے کام لیا کہ نہیں کہہ رہے. ارے بیوڑے سنے گا پہلے بات کو. کہہ رہے باطل کہو نا. باطل کیا لفظ ہوتا؟ باطل لفظ ہے. ارے باطل کہو نا اسے, غلط کہو. آپ باطل ہو. ذریت اہل حدیث, ذریت اہل حدیث باطل بھی ہے, ذریت اہل حدیث زندیق بھی ہے, بددین بھی ہے, گمراہ بھی ہے. من الیہودی کو اپنا بھائی تسلیم کر لیا ہے. ذریت اہل حدیث یہود و نصارہ سے بڑے گمراہ بھی. اپنے بریلوی بھائی کو بھائی ہونا تسلیم کر لیا. بالکل نہیں. آپ جو بکنا بکو. میں کہہ رہا ہوں کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا ہو, کوئی بریلوی یا کوئی اہل حدیث
جو اپنی ماں سے پیدا ہوا، تین طلاق کے بعد حرامی پیدا نہ ہوا، ایک عبارت مجھے ایسی لا کے دکھا دے جس میں لکھا ہے کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے اپنے نام کا کلمہ پڑھا ہے، اور رب کعبہ کی قسم جو کتاب سے دکھائے گا اس کتاب سے انعام دوں گا، جتنے صفحے ہوں گے اتنا پیسہ دوں گا۔ ارے بول جو لنڈی، آپ ذرا اقرار تو کریں، مسلمان ہے، اللہ کے بندے آپ نے جھوٹ بولا ہے۔ بخاری شریف، اب آؤ بخاری شریف، امام بخاری رحمہ اللہ، اب آؤ امام بخاری رحمہ اللہ کے باب کی طرف۔ اب میں پڑھتا ہوں بخاری شریف، باب آپ ابھی اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت المنافق ثلاث اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا تؤمن خان، او کما قال رسول اللہ۔ بخاری شریف صفحہ نمبر اس کا 10 ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ منافق کی 3 علامت، نمبر 1 بولے تو جھوٹ بولے، تو نے جھوٹ بولا، اب تیرا منافق ہونا بخاری شریف سے ثابت، تیرا جہنمی ہونا قرآن سے ثابت۔ اب سن، قرآن میں ان المنافقین، منافق ثابت کرو گے بالکل تمہارے باپ قرآن میں ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا۔ قرآن سن کر کے ابو جہل کی پیروی کر رہا، یہودی کا بچہ قرآن سن کر کے شور کر رہا ہے۔ قرآن نے کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا، ولن تجد لهم نصیرا۔ قرآن نے کہا ہے کہ منافقین جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے اور وہاں اپنا حامی و مددگار ناصر کسی کو نہیں پائیں گے۔ تو نے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ کے اوپر جھوٹ بولا کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ رحمتاً واسعۃً نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا، کون سی عبارت؟ تو یہ عبارت کس میں لکھی ہوئی ہے؟ پیش کریں، مجھے بھی پیش کریں۔ کس کتاب ہے؟ کتاب نہیں لکھی ہوئی، آپ نے اپنی اماں کی پیٹ سے گڑ لیا۔ اگر اسکین پیج بھیج دے پھر کیا کرو گے؟ آپ جو کہیں گے اس کتاب سے میں انعام دوں گا، جتنے صفحے ہوں گے اس کتاب میں اتنا انعام دوں گا۔ ٹھیک ہے، ہم آپ کو بھیجیں گے کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے آپ کا کلمہ پڑھوایا۔ جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، آپ اقرار تو کریں۔ ارے ہم ثابت کریں گے نا، ثابت کرنا آپ پیش کرنا، پیش کریں، آپ پیش کریں نا، پیش کرنا۔ آپ پہلے اقرار کر رہے ہیں کہ چشتی پڑھوانے والا کافر ہے۔ کیا بولے؟ جس نے چشتی رسول اللہ پڑھوایا ہے وہ کافر ہے، پڑھنے والا بھی کافر ہے، اس کو لکھنے والا بھی کافر ہے۔ پہلا بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس نے دوسرے کا کلمہ پڑھا وہ کافر ہے، پکا کافر ہو تم۔ اچھا تو پھر آپ نے کافر مان سبحان اللہ، میں یہ تو چاہ رہا تھا۔ اب آ جاتے ہیں مین مدعے پہ، ٹھیک ہے؟ ابھی حوالہ پیش کرو۔ آپ نے جھوٹ بولا، آپ نے کیا کہا کہ وہ بندہ ہوش میں نہیں تھا جب اس نے رسول اللہ پڑھا۔ آپ نے یہ کہا ہے کہ مولانا اشرف علی، سنو، نہیں آپ کی کوئی بات نہیں سنوں گا جب تک آپ نے دفاع کیا تھا، میں اس دفاع کی تو جواب دے رہا ہوں۔ میں آپ سے کیا پہلے حوالہ پیش کریں، کر دیا، پہلے حوالہ پیش کر دیا۔ آپ کافر ہے جس نے کس رسول اللہ پڑھوایا، آپ حوالہ پیش کرنا۔ آپ نے جھوٹ لیا، ادھر اشرف علی تھانوی رسول اللہ پڑھا، ٹھیک ہے؟ وہ اپنے ہوش میں نہیں تھا، فتوا نہیں لگا۔ میرے جاہل بھائی، میرے جاہل بھائی، میاں میری بات تو سنیں آپ ذرا، سننا میں یہ کہہ رہا ہوں۔ نہیں حوالہ پیش کرو، میری بات نہیں سنو گے، نہیں سنوں گا، ہر چیز نہیں سنوں۔ بہرے ہو جاؤ پھر۔ ہاں میں کیوں باہر ہوں گا؟ تم بیوہ عورت ہو، کیا بدعا دے رہی ہو؟ تم بیوہ عورت ہو۔ اچھا تم حدیث کے خلاف بھی کرتے ہو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، بخاری شریف کے ادب المفرد امام بخاری کی کتاب ہے، رسول اللہ نے فرمایا لا تکثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب، او کما قال رسول اللہ۔ او میاں میری بات تو سنیں۔ جب اشرف علی تھانوی رسول اللہ پڑھا تو ہوش میں نہیں لگا۔ ارے رکو تو ہم بتائیں گے نا، آپ بتائے گی، جھوٹ ہے یہ بات تو میری پوری جب آپ حوالہ پیش کرو گے، آپ کی بات پوری ہونے دو گے، میں قادیانی یہودیوں کی بات کیوں سنوں؟ تم قادیانی ہو۔ اللہ کے رسول نے، ابھی رسول اللہ نے فرمایا لا تکثر الضحك، رسول اللہ منع کر رہے ہیں، نہیں کا صیغہ، رسول اللہ منع فرما رہے زیادہ مت ہنسو، لیکن تو حدیث کا منکر کیا ہوگا؟ حدیث کا منکر کیا ہوگا؟ بولنے پہ وہ ہم بتائیں گے نا حدیث کا منکر کیا ہے؟ بول۔ جب اس شخص نے اشرف علی تھانوی رسول اللہ پڑھا وہ ہوش میں نہیں تھا۔ آپ نے حوالہ نہیں دیا، آپ نے کہا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا، حوالہ کہاں ہے؟ ہاں حوالہ کہاں؟ صاحب نے جب اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا تھا تو خواجہ صاحب بھی ہوش میں نہیں بول رہے ہو آپ۔ میں کہہ رہا ہوں مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ نہیں پڑھوایا، جھوٹ ہے، جھوٹ ہے۔ اگر تمہارا بابا اگر جھوٹ بول رہے ہو، آپ جھوٹ بول رہے ہو، ہر جگہ جھوٹ بول رہے ہیں آپ، لٹکا دو، آپ جھوٹ بول رہے ہو۔
آپ حوالہ پیش کرو، رب کعبہ کی قسم کھاتا ہوں میں. ختم کریں گے، پریشان نہ ہو. آپ پیش کریں، ابھی پیش کرنا. اشرف علی تھانوی کے مرید نے خواب دیکھا کہ وہ نہیں پڑھنا چاہ رہا ہے بات اس پر ہے، بات اس پر رکی ہے کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا. میں پوری نسل یہودی اہل حدیث کو چیلنج کرتا ہوں. تو پھر آپ جھوٹ بول رہے ہو، آپ جھوٹ بول رہے ہو نا، آپ جھوٹ بول رہے ہیں. پڑھا ہے آپ اس کو لگا رہے ہیں. مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے کسی کو اپنے نام کا کلمہ نہیں پڑھوایا. جھوٹ بول رہے ہیں. کلمہ پڑھوایا تھا، آپ کو تو کلمہ لفظ بولنے نہیں آتا تو آپ کیا پڑھیں؟ آپ ہنسو گے، آپ تو حدیث کے منکر ہو. بہتر ہے حدیث کے منکر کیا کرو گے آپ؟ نبوت پر ڈاکہ نہیں مارا. ہاں، نبوت کا ڈاکہ کچھ کس نے؟ مرزا غلام قادیانی نے. مرزا غلام قادیانی کون تھا؟ کون تھا؟ جو کفر کون تھا مرزا غلام قادیانی؟ کون تھا معلوم ہے آپ کو؟ جو کفر کا سپورٹ کرے وہ کافر ہوتا نہیں ہوتا. ارے اللہ کے بندے، مرزا قادیانی کون تھا پتہ ہے آپ کو؟ مرزا قادیانی پکا اہل حدیث تھا. انکار کیا ہے. ہاں ارے ختم میں نبوت کا انکار کیا. ہاں وہ اہل حدیث تھا. اچھا وہ اہل حدیث تھا. ہاں بالکل. نماز تو فقہ وہ اہل حدیث تھا، وہ اہل حدیث تھا. وہ نماز تو لیکن فقہ حنفی کے مطابق پڑھتا ہے، آپ بول رہے ہیں اہل حدیث تھا. ارے اللہ کے بندے، نماز فقہ حنفی کے مطابق پڑھتا ہے، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ارے تو ہم نے اگر ثبوت دے دیے کہ وہ دو نا فقہ حنفی کو فالو کرتا تھا. کہاں ہے ثبوت؟ کہاں ہے ثبوت؟ کہاں ہے؟ دو ثبوت کہاں ہے؟ اتنے سارے ثبوت ہم جمع کر کے نہیں رکھتے تو دو نا. جب ثبوت نہیں ہے تو اللہ قرآن میں فرماتا ہے فتبینوا، فاسق فاجر کوئی بات لے کے آئے تو اس کی تحقیقات کر لو. قرآن کی مانو، تمہاری مانو. اب سنو، ہاں تو دو نا، پھر دو نا. آپ فاسق ہو اور قاعدہ کلیہ یہ ہے، قاعدہ کلیہ سنو، قاعدہ کلیہ یہ ہے کہ والخبر يحتمل الصدق والكذب، خبر سچ اور جھوٹ دونوں کا احتمال رکھتی ہے. اور جب بات اہل حدیث کی آئی، جب بات فاسق کی آئی، جب بات یہودی کی آئی، جب بات اذل من الیہود والنصارى کی آئی تو تحقیق کریں گے. جیسے کہ ابھی آپ نے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کے پاس جھوٹ بولا ہے. میاں کفر کو سپورٹ کرنے والا کافر ہے یا نہیں؟ کفر کو سپورٹ کرنے والا اہل حدیث تھا. نہیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا، کفر کو سپورٹ کرنے والا اہل حدیث تھا. دہلوی نے ہاں لگاؤ نا فتوا لگاؤ، میں حوالہ دے رہا ہوں. کافر ہے نہیں کافر ہے؟ بشیر امے کی قادیانی کتاب اٹھا لو. آپ اقرار تو کریں یار. اللہ کے بندے پہلے بات تو میرا حوالہ کر لو نا. آپ میرا پہلے اس کو ثابت کر لیں کہ مرزا قادیانی کیا تھا. مرزا قادیانی اہل حدیث تھا. کیوں؟ میری بات پوری ہونے دے. ارے اللہ کے بندے، آپ نے جو بات کی ابھی تک ایک بھی حوالہ نہیں دیا. آپ کی جو میں بات کروں گا اس کا میں حوالہ دیتا ہوں. آپ نے میری بات ابھی تک سنی؟ اچھا چلو کفر تم کو کھیلنے کا شوق ہے نا، چلو لے. تنویر الآفاق فی مسئلۃ الطلاق، اس میں غیر مقلد عالم نے حدیث و خیر و شر، یہ دو حوالہ دے رہا ہوں. سن دو حوالہ. اس میں لکھا ہے کہ طلاق ثلاثہ میں تقابل کو پیش کرتے ہوئے اہل حدیث، ابھی بولے تو ابھی حوالہ دوں گا، جس واٹس ایپ پہ بولو گے ابھی دوں گا، تمہاری طرح کذاب نہیں الحمدللہ. اس میں لکھا ہے کہ اب ہم دیکھیں گے کہ اس طلاق ثلاثہ کے مسئلے میں ہم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مانیں گے یا رسول اللہ کو مانیں گے. اگر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف، ان کے فعل کی طرف اگر ہم رجوع کریں گے، ان کی بات کو مانیں گے تو یہ صریح کفر ہوگا. یعنی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے صریح کفر کیا، نعوذ باللہ من ذالک. تم لوگوں نے، تم صحابہ کرام جس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ، کہ رسول اللہ نے فرمایا جس کی زبان پر آپ نے جو بات کہی وہ ہم مانتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ میری بات تو سنیں. نعوذ باللہ من ذالک، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ کافر تھے؟ میں نے کہا. ہاں تو پھر تیرے باپ نے کیوں لکھا؟ تو بھائی جان وہ ہمارا باپ نہیں ہے، اہل حدیث ہے. وہ ہمارے جو اکابر ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد نام کسی بابے کو مانتے نہ کسی بزرگ کو مانتے. کسی کو بھی نہیں مانتے، کسی کو بھی نہیں مانتے، کسی کو بھی نہیں مانتے. وہ کسی کو نہیں مانتے جب دین پہ بات آ جاتی. حدیث کس کو کہتے؟ حدیث کس کو کہتے ہیں؟ ارے میرے بھائی، میرے بولنے کا مطلب ابھی آپ نے کہا نا، دیکھیں ابھی پر بات آ جائے. میں نے کہا نا جو دین پر بات آ جائے ہم کسی کی نہیں مانتے، ہم حدیثوں کو مانتے. پھر جی بالکل دین میں گستاخی کرے. بالکل وہی تو میں پوچھ رہا ہوں آپ سے. ابھی آپ کی بات ابھی سن لی نا، ابھی میں اس کے اوپر سوال کر رہا ہوں. آپ نے کہا نا کہ ہم کسی کی بات نہیں مانتے، ہم رسول اللہ کی بات کو مانتے، ہم رسول اللہ کی بات کو مانتے. ٹھیک ہے. ہاں آپ مجھے بتائیں حدیث کسے کہتے ہیں؟
حدیث کسے کہتے ہیں بھائی جان؟ حدیثوں سے کہتے ہیں جو نبی کے جو ایک ریکارڈ ہوتا ہے نا، جیسے دنیاوی معاملے میں جیسا میں ابھی کیا کر رہا تو آپ ارے حدیث کی تعریف کرو نا، حدیث کسے کی استھتی ہے، حدیث کسے کہتے ہیں؟ ہاں صحابہ کی استھتی ہے. ارے حدیث کسے کہتے ہیں؟ نبی نے اپنی زندگی میں کیا کیا کیا، کیا کیا نہیں کیا، کیا کیا دین میں کام کیا، کیا کیا نہیں کیا، کس سے روکا، کس چیز کو حلال کیا، وہ واقعات کو حدیث کہتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اب تک اس کو حدیث کی تعریف بھی معلوم نہیں ہے. ہاں میں بتاتا ہوں، سنو میں بتاتا ہوں. ہاں بولو. قول رسول، فعل رسول، تقریر رسول، ما اضیف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول، فعل، تقریر اور تقریر، یہ تین چیز کو قول رسول، فعل رسول، تقریر رسول، اس کو حدیث کہتے ہیں، ہے نا؟ اس کو کہتے ہیں. آپ کو تو حدیث کی تعریف بھی معلوم تھا، میں نے آپ کو بتا دی. اب سنیں. ہاں میں نے بتایا الحمدللہ. جو میں نے بتا دی میں نے. آپ نے غلط بتایا، آپ نے غلط بتایا. رسول اللہ کا موقف کسی چیز کو حلال و حرام کرنا نہیں ہے. قرآن میں ہے یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک. اے نبی اپنے اوپر کیوں اس چیز کو حرام کر لے جس کو ہم نے حلال کر دیا؟ آپ نے کیوں حرام کر لیا؟ پتا چلا کہ نماز کا طریقہ کس قرآن کی آیت میں لکھا ہے؟ حلال و حرام طریقہ کس قرآن میں کی آیت میں لکھا؟ بس اتنا بتایا مجھے. کیا بولے؟ نماز کا طریقہ کس قرآن کی آیت میں لکھا ہے؟ نماز یا ایھا الذین آمنو، ہر قرآن میں کئی جگہ لکھا ہوا اقیموا الصلاۃ آتوا الزکاۃ. نماز کا طریقہ پوچھ رہا ہوں میں، نماز نہیں پوچھ رہا، نماز پڑھتے وہ نہیں پوچھ رہا، نماز کا طریقہ پوچھ رہا ہوں. طریقہ حدیث میں ہے. اب بتا طریقہ قرآن کی آیت میں لکھا ہے؟ طریقہ حدیث میں، رسول اللہ کی حدیث میں ہے. اور میں نے کیا کہا پھر؟ آپ نے کہا حلال و حرام. تو یہ نماز میں نماز حرام ہے، اٹھا کے بتایا نماز حرام ہے، نعوذ باللہ من ذالک. نماز اس طرح سے پڑھنی کس نے بتایا آپ کو؟ ارے اللہ کے بندے، نماز پڑھنے کا طریقہ بتایا نا حضور نے. یہ تو طریقہ ہے نا. حلال و حرام شریعت کے اندر میں حلال و حرام اور چیز ہوتی ہے. نماز کا طریقہ بتانا اور چیز ہے. نماز کا طریقہ بتانا حرام ہے کیا؟ اٹھا کے پٹک مر جائے گا پاگل کہیں گا گھگو. اچھا دماغ سے پورا پیدل ہے، دماغ سے پورا کا پورا پیدل ہے کیا؟ جو شیعہ ارے میں نے تجھے قرآن سے حوالہ دیا نا، قرآن سے تجھے حوالہ دیا نے کہ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک. اے نبی آپ نے اس چیز کو کیوں اپنے اوپر حرام کر لیا جس کو ہم نے آپ کے لیے حلال کر دیا. تو پتا چلا شریعت کے اندر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو حلال و حرام نہیں قرار دیتے تھے، بلکہ یہ اللہ کی جانب سے حکم آتا تھا، یہ منزل من اللہ ہوتا تھا. تو حضور آ کر کے اس کی تشریح کر دیتے تھے. قرآن میں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. قرآن رسول اللہ کی جانب بھیجا گیا ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کی تشریحات کرتے ہیں، بتاتے ہیں طریقہ. قرآن میں ایک جگہ لکھا ہوا ان هو الا وحی یوحى، پیغمبر اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرتے مگر یہ کہ ان کی طرف وحی کی جاتی ہے. تو آپ اپنی طرف سے کیوں گڑھ لیے؟ ایک بات. دوسری بات یہ کہ ہم نے آپ کے اصول پر آنا ہے. ابھی سنو ہم آپ کے اصول پر آتے، ادھر تو تھوڑی کچھ بات ہو گئی. ابھی آپ نے یہ کہا تھا کہ ہم دین میں حضور کے علاوہ کسی کی بات کو نہیں مانتے. ابھی آپ نے حضور کی بات مان لی جائے گی. ہاں سنو نا، پہلے وہی پر تو آ رہا ہوں میں، ابھی اسی پر آ رہا ہوں. تو میں نے آپ سے حدیث کی تعریف پوچھی تو آپ حلال و حرام پر چلے گئے. خیر میں نے آپ کو حدیث کی تعریف کر دی. تو بھائی جان تو حدیث کی تعریف یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سننا. رسول اللہ، ارے نہیں بھائی حدیث اس کو نہیں کہتے ہیں. قول رسول فعل، جس کا مطلب سمجھائیں. ہاں میں سمجھا رہا ہوں آپ کو. قول رسول، فعل رسول، تقریر رسول. ٹھیک ہے، اب میں اس کا اگر تو پوری وضاحت میں کر دوں. قول رسول جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہکذا. ٹھیک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے فرمایا. فعل رسول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے کیا ہے. اب تقریر رسول یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام سامنے کوئی کام کیا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر نکیر نہ فرمائی، اس سے روکا نہ ہو، تو اس کو بولتے تقریر رسول. یہ تین چیزوں کو اس کو حدیث کہتے ہیں. اچھا تو یہ ہسٹری میں نہیں آتی؟ مطلب یہ نبی کی ہسٹری ہے نا جو آپ بیان کر رہے ہیں؟ ارے اللہ کے بندے ارے اللہ کے بندے تو ایک دم پورا کا پورا پاگل. اب سن ادھر، میں بھی تو آپ سے پوچھ رہا ہوں. وہ ٹھیک ہے، وہ دنیا سن کر کے تیرے سوال کو کیا فرمایا کیا نہیں بتایا. اب جس طرح سے ایک شخصیت ہے اس کے اوپر ہسٹری لکھی جاتی ہے. آپ سنو نا، میری بات تو سنو نا پہلے، میری بات سنو. کیا کہا کیا پورے گھرگو ہے آپ کی بات بولتے سنو. نبی نے کیا ہے، سنو نا پہلے بات سنو. تو آپ نے کہا دوسری مان رہے دین میں ہم کسی کی بات نہیں مانتے حضور کے علاوہ، ہے نا؟ اچھا تو
हिस्ट्री है ना नबी की। हाँ जी जी। अरे मैं नबी का तारुफ कुरान और हदीस से हुआ ना। सुनो मेरी बात सुनो। अब हो गए ना एक बात इधर कि कौल रसूल फिर रसूल तक़रीर रसूल, ये जो तारीफ की गई है ये कौन सी हदीस से बता दे मुझे। कौन सी? ये जो तारीफ की गई है कौन सी तारीफ? कौल रसूल, फेल रसूल, तक़रीर रसूल, इन तीन चीजों। मैं इतना अंदर नहीं जाता, मैं इतना पढ़ा नहीं। मुझे ये बताएं कि ये मुझे एक बात बताएं, हदीस की तारीफ, मैं कह रहा हूँ अहले हदीस आलिम की किताब उठा लो, जुबैर चरसी जो जुबैर अली जई मुरजई था पाकिस्तान का जहन्नमी, वो एक किफायतुल्लाह सनाबिली राफजी, उसकी उठा लो जो हिंद के अंदर में है। तो इन तमाम ने हदीस की जो तारीफ मैंने आपके सामने की वो यही किया, कौल रसूल, फेल रसूल, तक़रीर रसूल, इसको हदीस कहते हैं। ठीक है। अब आपने कहा हम दीन में किसी की बात को नहीं मानते हुजूर के अलावा। हदीस की तारीफ रसूलुल्लाह से साबित कर दे, 1 करोड़ रुपया दूंगा मैं आपको कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि इसको हदीस कहते हैं। कहाँ लिखा हुआ ऐसा? अरे मेरे भाई, तो फिर यहाँ मुहद्दिसीन की बात मानोगे आप? हाँ, यहाँ मुहद्दिसीन की बात मानोगे हदीस की तारीफ में? आपने कहा दीन में हम नबी की बात मानेंगे, तो बेशक नबी की हदीस है कि सबसे बेहतर तरीका और सबसे बदतरीन काम वो दिल में खुद से दाखिल कर ली जाए। अरे अल्लाह के बंदे, वो सब ठीक है, मैं मान रहा हूँ। तो मतलब ये है कि नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक हदीस की जो तारीफ मुहद्दिसीन ने की है, अइम्मा हदीस ने की है, हुजूर के ज़माने में नहीं थी, सहाबा किराम के ज़माने में नहीं थी, अब बाद में ईजाद कर ली, तो ये बदतरीन बिदअत हो गई, नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अच्छा, तो ये डॉक्टर मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन आप पहले इकरार करें कुफ्र को सपोर्ट करने वाला काफिर है। कुफ्र का सपोर्ट करने वाला, कुफ्र का सपोर्ट करने वाला हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु काफिर कहने वाला कौन? अहले हदीस। उसके ऊपर हम आपको बताएंगे। अच्छा चलो, वो तो मान लिया ना आपने। अच्छा अभी आज आगे चलते हैं। हजरत उस्मान, सुने अब हजरत एक तो खलीफा राशिद हजरत उमर फारूक, सुना दूं हजरत उमर, क्या मैं सुना दूं? क्या मैं सुना दूं फिर फैसला? हाँ जी फरमाइए। सपोर्ट करने वाला कौन है? अहले हदीस है। तो मैं बताता हूँ ना आपको कौन है। हाँ, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को काफिर कहा ना, उसने सरी कुफ्र कहा अहले हदीस ने। जरा अब मैंने आपकी बात शांति सुन, आप जरा मेरी बात शांत होकर सुनेंगे जरा 2 मिनट के लिए, बस 2 मिनट मैंने सुनूंगा, बात रिकॉर्ड हो जाए। नहीं बात रिकॉर्ड हो जाए। मेरी बातों का जवाब आपने नहीं दिया ना। अरे तो आपने मेरी कौन सी बात का जवाब दिया अभी तक? मैंने आपकी सारी बातों का जवाब दिया है। तो कहाँ दिया? मैंने आपसे कहा पहली बात किस पर थी? ने जो कलमा पढ़वाया है उनके मुरीद ने कलमा पढ़ा, तो आपने गलत बात है। कलीमा पढ़वाया ये कहीं पास नहीं लिखा हुआ है। अरे तो उसने पढ़ा है ना? नहीं पढ़ा, उसने पढ़ा तो है ना। अरे अल्लाह के बंदे, पढ़ना और चीज है। सुनो मैं सुनो, पहले मेरी बात तो सुनो ना। बस इतना बताएं। मैं इतना क्यों बताऊंगा? मैं जो बात होगी वो बताऊंगा, जो बात होगी वो बताऊंगा। तो इसी पे बात करेंगे ना। हाँ मैं बता रहा हूँ आपको। अगर देखें मैंने आपको सुनो ना, मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने, अरे अल्लाह के बंदे पहले बात सुनो, मैं ये कह रहा हूँ। तुम मेरी बात सुने रहे क्या? हाँ मैं आपकी बात सुन रहा हूँ और आपकी कज़्ज़ाबियत सामने ला रहा हूँ दुनिया के सामने। ये रिकॉर्डिंग यूट्यूब पर जाएगी। सुनो अभी मेरी बात सुनो। हाँ चलो हंसो। मैंने आपके सामने रसूलुल्लाह की हदीस पेश की थी, बुखारी अदबुल मुफरद के अंदर इमाम बुखारी मैं अभी आपसे हदीसों पर बात नहीं कर रहा हूँ। मैं आपसे अल्लाह के बंदे, आपको हदीस पढ़ना ही नहीं आता है, आपको हदीस पढ़ना ही। अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह ज़्यादा बड़ा। हाँ इसी पर तो मैं आ रहा हूँ। आप सुने, खामोशी सुने। आपने ये कहा कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहीमहुल्लाह ने अपने नाम का कलीमा पढ़वाया है ना? हाँ तो उस मुरीद ने पढ़ा है नहीं पढ़ा? अरे अल्लाह के बंदे, पढ़वाया है या ना पहले इसको क्लियर करेंगे। चलो हम पढ़वाने को ठीक है, अभी पढ़वाने तो फिर आपने क्यों कहा कि पहले इसके ऊपर माफी मांगे? पहले इसके ऊपर माफी मांगे। वो हम आपको सबूत दे देंगे कि नहीं, पहले आप माफी मांगे इसके ऊपर। नहीं, आप पहले इसके ऊपर माफी मांग ले। पहले इसके ऊपर सपोर्ट करने की बात नहीं है, पहले इस जुमले के ऊपर आप रुजू कर लेना। पहले इस जुमले अशरफ अली थानवी ने सपोर्ट करा। नहीं अल्लाह के बंदे, मैंने अल्लाह के बंदे वो ठीक है, वो आगे नेक्स्ट है, वो आगे नेक्स्ट है, उसके ऊपर भी हम आएंगे। पहले इसके ऊपर पहले तसल्ली। अरे अल्लाह के बंदे, अल अहम फल अहम, पहले जो काम करना है, एक इंसान है कि वो नमाज का मुनकिर है, तो उसको नमाज का कायल बनाएंगे कि नमाज पढ़नी है, इसका कायल बताएंगे। पहले मुसलमान नहीं था। अच्छा पहले मुसलमान नहीं थे, उसने कलमा पढ़ा था। पहले मेरी बात सुनो, पहले मेरी बात सुनो, मैं जवाब दे रहा हूं। पहले इसके ऊपर आप आए कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहीमहुल्लाह ने अपने नाम का कलीमा पढ़वाया है या नहीं पढ़वाया। अगर ये क्लियर करते हैं तो फिर आगे हम आते हैं उसकी तरफ। किताबों में तो लिखा है ना। क्या लिखा हुआ? आपकी किताब में लिखा है कि एक शख्स था, उसने ख्वाब में पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह,
तो मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने तो पढ़वाया नहीं ना। मेरी बात तो सुनो। नहीं, पहले इसका जवाब तो यहाँ इबारत हो गई। मतलब तुम तुम मेरी बात सुनोगे नहीं। मेरे अकाबिरीन की किताब है ना, तो उसको मैं सुनोगे नहीं। आपकी बात मैं सुन रहा हूँ। मैंने वादे कर दिया। कल में दोनों ही बातें अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह की, चिश्ती रसूलुल्लाह की, दोनों गुलाम अहमद कादियानी के भाई हैं। हाँ, दोनों अहले हदीस। मिर्जा कादियानी का निकाह पढ़ाने वाला अहले हदीस का शेखुल कुल फिलकुल था नजरुल हसन देलवी। अहले हदीस का शेखुल कुल फिलकुल मुइया नजरुल हसन देलवी था। कहता है अब्बू अहले हदीस थे, और जब निकाह पढ़ाया मिर्जा कादियानी का तो मुसल्ला गिफ्ट दिया। ये रिकॉर्डिंग लंबी हो रही है, कट करके दूसरा कॉल कर रहा हूँ, रुको। हाँ बोलो। हेलो, हाँ बोलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। हाँ, तो मैं आपसे ये कह रहा था जी, जो एक शख्स था, उसने अशरफ अली थानवी के नाम पर कलमा पढ़ा। अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह उन्होंने पढ़वाया नहीं ना उन्होंने। मेरे भाई बात डिस्कस करेंगे। बिल्कुल सुनूंगा। पहले एक बात तो मुकम्मल होने दें। स्टॉप। पहले आप एक बात तो मुकम्मल होने दें। हाँ, एक बात हो गई कि एक किधर हो गई, आप सुन ही नहीं रहे। हाँ, एक बात ये हुई। आपने सुनी कहा है? हाँ, मैंने सुन ली। बताओ मैंने क्या कहा, फिर बताओ। हाँ, आपने ये कहा कि एक मुरीद ने मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहीमुल्लाह के नाम का कलीमा पढ़ा। हाँ, बेदारी में सोते में। सुने ना, मेरी बात सुने। बेदारी में सोते में, बस इतना अल्लाह के बंदे, मेरी बात सुने। बेदारी में सोते में। अरे अल्लाह के बंदे, उसने पहले ख्वाब में पढ़ा था। फिर दूसरी बार कब पढ़ा? हाँ, उसने जब कहा कि मेरा इख्तियार नहीं है, मैं तो मोहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ना चाह रहा हूँ, लेकिन मेरी जुबान से बेसाख्ता, मेरी जुबान से बेसाख्ता बेइख्तियार, मेरी जुबान से बेसाख्ता बेइख्तियार ये अल्फाज निकल जा रहे हैं। सुने, उसका इख्तियार नहीं है, ठीक है। हाँ, अब मेरी बात सुने। मेरी बात सुने। अब मेरी बात मुकम्मल होने मेरी बात सुनिए इसके ऊपर। अब मेरी बात सुने। आपने ये कहा, मुकम्मल होने देंगे, मेरी सुन लेना, मेरी सुने। हाँ, कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहीमुल्लाह ने अपने नाम का कलीमा पढ़वाया है। मैंने इसके ऊपर बुखारी शरीफ की रिवायत पढ़ी कि बाबु अलामतिल मुनाफिक, के इमाम बुखारी ने बाब कायम किया मुनाफिक की अलामत के बारे में कि तो आयतुल सपोर्ट करना पढ़वाने में फर्क नहीं होता। पहले सुन तो लो, हदीस तो सुन लो। अगर हदीस सुनते तो हमारा पढ़वाने में फर्क होता है। सपोर्ट करवाना नहीं, सपोर्ट करना अलग बात होती है, पढ़वाना अलग बात होती है। पढ़वाने में अलग बात होती है, जरा बताएं जरा चीज। बिल्कुल अलग होती है। पढ़वाने में सपोर्ट करने में क्या दोनों। देखो इस तरीके से, हाँ इस तरीके से होता है। सपोर्ट ये होता है कि मतलब हमने कहा कि हम आपके साथ हैं, ये होता सपोर्ट, ठीक है। और एक चीज होता है कि उसको फिलफिल करना, कि हमने उसके साथ आपके साथ मिल करके ये कहा, या उस काम का हमने आपको हुक्म दिया कि ये काम आपको करना, हम दूर हैं भाई, हम आपके साथ हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है। तो आप अशरफ अली थानवी वाले में दिन मानते हो ना? चलिए हम भी मानते हैं, आप मानते हो ना? आप पहले इस स्टॉप पर आए ना, पहले इस स्टॉप पर मानते हो ना? मानते हो या नहीं मानते? बस आप भाग रहे हैं, आपको पता है। आपको मैं टॉपिक पर आ रहा हूँ। जिस यहूदी को एतराज का जवाब समझना रहता है वो एतराज का जवाब समझता है, लेकिन आप एतराज को समझना नहीं चाह रहे, क्योंकि आपको पता है कि आपको यहाँ आपको पता है कि ना बरेलवियों को समझ में आई। अरे अल्लाह के बंदे, आपको क्या समझ में आई? दोनों ही इनकार हो। आप तो ना कुरान जानते हो ना हदीस जानते हो। आप कुरान, हाँ, तो आपके बाबे तो जानते थे ना, अल्हम्दुलिल्लाह हम जानते हैं। आप जानते हो कुरान हदीस, आप जानते हो। थानवी ने कहा कि इस वाक्य में तसल्ली है, यानी इसको सपोर्ट करा। बिल्कुल सही है। तो क्या तसल्ली जरा बताएंगे जरा मुझे? हाँ बिल्कुल, ये कि जिसके नाम का ये कलीमा पढ़ रहा है, जिसका ये मुरीद है, ठीक है, वो मुरीद हक पर है, बिल्कुल सही है। अच्छा, वो मुरीद हक पर है, मतलब उसने अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह पढ़ने के बाद ना हक पर, नाउज़ बिल्लाह, क्या आपने कहा वो मुरीद हक पर है जिसने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली। अरे अल्लाह के बंदे, जिसके नाम का वो कलीमा पढ़ रहा है वो हक है, वो बुजुर्ग। अच्छा वो हक पर है। हाँ बिल्कुल। अच्छा, तो उस मुरीद पे क्या फतवा है? हाँ, अब सुनो, इसके ऊपर मैं तुम्हें बता, मुरीद पर क्या फतवा है? मैं 2-3 हवाला देता हूँ इसके ऊपर। सय्यदुल फुक़हा सिराजुल उम्मा इमाम आदम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ख्वाब देखा है। क्या ख्वाब देखा है? कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतहर से क्या कर रहे हैं, हड्डी वगैरह को जमा कर रहे हैं। मैंने सुनना ही नहीं, आपको जवाब सुनना ही नहीं है, आपको जवाब सुनना है वो यहूदियों वाला। हमारे पास यहूदियों वाला जवाब नहीं। आप बोले 2 मिनट मैं बोलूंगा, ठीक है? 2 मिनट मैं बोल रहा हूँ। आपने सबसे पहले देखें, अगर बात का जवाब देंगे तो बात होगी। सबसे पहले आपने ये कहा कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहीमुल्लाह ने अपने नाम का कलीमा पढ़वाया है। मैं रब्बे काबा की कसम खा के बोलता हूँ ये झूठ है, सफेद झूठ है। फिर मेरे नहीं, बिल्कुल नहीं, एक नहीं है। आप पूछ रहे हैं ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। चलिए बोलिए। नहीं, आपने कहा है कि सपोर्ट करना, ठीक है,
وہ اس نے کہا ہے وہ دوسرے اسٹاپ پر کہ بے اختیار والی جملہ ہے وہاں پر، آپ اپنی طرف سے بات کاٹے نا. ہاں سنیں میری بات. سب سے پہلے اس یہودی اہل حدیث اضل من الیہودی والنصارى نے یہ کہا کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ رحمتاً واسعۃ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا. یہ جھوٹ ہے. بخاری شریف کی روایت دی تھی میں نے کہ آیت المنافق ثلاث اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا تؤمن خان. اس نے جھوٹ بولا اور کیا کہتے ہیں، اور منافق کی جو علامت ہے، منافق کے بارے میں رب کا قرآن کہتا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. اس کا جہنمی ہونا اور اس کا منافق ہونا قرآن سے بخاری شریف سے ثابت ہو گیا. اس جہنمی اور کیا کہتے ہیں منافق سے میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا ہے. یہ عبارت تم کسی کتاب سے لا کر کے دے اور رب کعبہ کی قسم کھا کر کے بول رہا ہو یہ حنفی دیوبندی، جس کتاب سے لا کر کے دو گے اس کے اندر جتنے صفحے ہوں گے اتنا انعام میں ان کا منہ مانگا دوں گا. لیکن شرط یہ کہ ابھی حوالہ پیش کرنا پڑے گا، کیونکہ قرآن میں ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، بات میں سچے ہو دلیل لاؤ، دلیل پیش کرو. کون سے صفحے میں، کون سی جلد میں، کہاں پاس لکھا ہو کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھا؟ پیش کرو حوالہ، بات میں سچی ہو دلیل لے کر کے آؤ. لیکن یہ مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، دفن ہو جائیں گے. جس طریقے سے آج اہل حدیث ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، ہر جگہ بھگائے جا رہے ہیں، مارے پیٹے جا رہے ہیں، کوٹے جا رہے ہیں، اس طریقے سے ہر جگہ ذلیل رسوا ہوں گے. لیکن کبھی زندگی میں اپنی بات کے اوپر دلیل پیش نہیں کروں گا. میں ابھی بھی مطالبہ کر رہا ہوں کہ وہ حوالہ مجھے پیش کرتے کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا. جی حوالہ پیش کریں. ہو گیا آپ کا؟ ہاں جی حوالہ پیش کریں. اب میں بولوں؟ حوالہ پیش کریں. اب میں بولوں؟ حوالہ پیش کریں نا. ارے تو میں جو اب میری بات سنو گے نا، سنو گے؟ میں نے آپ کی 2 منٹ بعد پہلے پیش کریں نا آپ. اس مرید پر کیا حکم آئے گا جس میں آپ حوالہ پیش کرو. آپ حوالہ نہیں پیش کر رہے ہو. آپ حوالہ پیش بھائی جان. ہاں آپ میرے پاس ابھی حوالہ نہیں ہے. ہاں حوالہ کہاں، کون سی کتاب میں لکھا ہوا؟ ابھی ہم آپ کو دیں گے نا. ابھی جب دو گے تبھی تو بات ہوگی. جب دو گے تبھی نکالنا پڑے گا بھائی جان. ابھی نکالنا تو پھر کیوں بچ رہے ہیں؟ کیوں ہے؟ نہیں بتاؤں گا. میں تمہارا استاد نہیں ہوں. میں یہودیوں سے بڑے گمراہ ہوتے ہیں. سنو نا میں کہہ رہا ہوں جو یہودیوں سے بڑے گمراہ کذاب دجال خائن ہوتے ہیں میں ان کو علم نہیں دیتا ہوں. آپ یہودی ہو. آپ نے اشرف علی تھانوی کا کلمہ پڑھا؟ دیکھیں پہلے آپ نے جو کہا ہے کہ کلمہ پڑھوایا اس کا ثبوت دو نا. ارے میرے بھائی تو ہم آپ کو دیں گے انشاءاللہ. اس پہ معافی مانگ لو. کس پہ؟ آپ نے کہا کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمہ اللہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا، اس کے اوپر معافی مانگ لو، ختم ہو جائے گی بات. چلیے میں کہتا ہوں. ہاں معافی مانگو. جو میں نے بات، ارے میری بات جو میں نے بولو کہ مولانا اور میں کیا کر رہا ہوں، میں اور کیا کر رہا ہوں. ہاں بولو کہ میں اپنے جو میں نے کہا تھا اشرف علی تھانوی نے اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا ہے وہ حوالہ میرے پاس موجود ہے. میں اپنے واقعے سے رجوع کرتا ہوں. ٹھیک ہے. ہاں میں معافی چاہتا ہوں. چلیے میں معافی چاہتا ہوں. بس جاؤ آرام کرو.